बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज का हमारा टॉपिक है जी, एक स्टोरी है जिसका नाम है उम्र और समंदरी महल में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट कर दूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली मज़ीद वीडियोज़ आप सब तक पहुँचती रहें। उम्र सिर्फ लूट मार करके दौलत ही ना कमाता था, बल्कि वो मुसीबत ज़्यादा लोगों की इमदाद भी किया करता था। दौलतमंद लोग उसे कंजूस समझते थे, लेकिन उम्र गरीबों के लिए हातिम ताई बना हुआ था। गरीब और मजलूम लोग उससे मदद मांगने आते तो वो कभी इनकार न करता था और जहाँ तक मुमकिन होता उनकी इमदाद करता था। एक दिन वो समंदर की सैर करने गया। साहिल पर पहुंचा तो रेत पर एक आदमी बेहोश पड़ा था। लिबास से वो कोई गरीब आदमी मालूम होता था। उसका भीगा हुआ लिबास जाहिर करता था कि वो समंदर से निकलकर यहाँ आ पड़ा है। उमरों ने सोचा कि अगर वो यूं ही पड़ा रहा तो कोई मगरमच्छ आकर उसे खा जाएगा, इसलिए उसकी मदद करनी चाहिए। चनाचे उसने बेहोश आदमी को होश में लाने की कोशिश शुरू कर दी। जल्दी वो आदमी होश में आ गया। वो उठ बैठा और समंदर की तरफ देखकर चिल्लाया, हाय मेरी बीवी बच्चे, हाय मेरा मुन्ना। वो शख्स चिल्लाता हुआ उठकर पानी की तरफ दौड़ा। उमरों ने लपक कर उसे पकड़ा। होश करो बेवकूफ़, क्या डूब मरने का इरादा है? ख्वाजा मुझे मत रोको, बदबख्त लहरों ने मेरी बीवी और बच्चे को निगल लिया है। वो रोने लगा। उमरों बोला, हिम्मत से काम लो, सब्र करो दोस्त। कैसे सब्र करो उमरों भाई, मरने वालों पर सब्र किया जाता है, वो तो जिंदा है। तुम्हें क्या पता कि वो जिंदा है? उमरों ने कहा, समंदर में डूबने वाले मर जाते हैं उन्हें ख्वाजा, वो जिंदा हैं। मुझे यकीन है कि समंदरी हाथ ने उन्हें अगवा किया है। उमरों ने हैरत से कहा, समंदरी हाथ? फिर हंसकर बोला, शायद तुम पागल हो गए हो। समंदर कोई इंसान तो नहीं कि उसके हाथ पाँव होंगे। मैं सच कह रहा हूँ ख्वाजा, मैंने वो हाथ अपनी आँखों से देखा था। वो आदमी बोला। उमरों ने कहा, अच्छा आराम से बैठकर मुझे पूरा वाक़या बताओ, शायद मैं तुम्हारी मदद कर सकूं। 2 साल पहले मेरी शादी हुई थी। वो आदमी हिचकियाँ लेता हुआ बोला, मेरी बीवी इंतहाई खूबसूरत थी। फिर खुदा ने एक बेटा दिया तो वो भी उसकी तरह बहुत खूबसूरत था। मेरा नाम आकिल है और मैं गरीब आदमी हूँ। मैं और मेरी बीवी जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाते थे और शहर में बेचकर हासिल होने वाली रकम से ज़िंदगी बसर कर रहे थे। कल दोपहर को जंगल में मेरी बीवी और मैं खाना खा रहे थे। मेरा 1 साला बेटा नासिर खेल रहा था कि अचानक वहाँ पर एक बूढ़ा आ गया। उसने खाना मांगा। वो भूखा था, जबकि हमारे पास सिर्फ 3 चपातियाँ थी। मैं और बीवी ने आधी आधी चपाती खाई और 2 चपातियाँ बूढ़े को दे दी। वो बूढ़ा मेरे बच्चे नासिर की तरफ देखता और खाना खाता रहा। खाना खाने के बाद उसने हमारा शुक्रिया अदा करके कहा, मैं एक दरवेश हूँ और तुम लोगों की सखावत का इम्तिहान लेने आया था। तुम इस इम्तिहान में कामयाब हुए हो, इसलिए कुदरत को मंजूर है कि मैं तुम्हारी गरीबी दूर करके तुम्हें खुशहाल बना दूँ। चनाचे कल सुबह तुम लकड़ियाँ काटने की बजाय समंदर पर जाना और साहिल पर बैठकर गैबी इमदाद का इंतज़ार करना। ये कहकर बूढ़ा दरवेश वहाँ से चला गया। मैं और बीवी रज़िया बहुत खुश हुए। हम शाम के वक्त लकड़ियाँ बेचकर घर आए तो बूढ़ा दरवेश दरवाजे पर मौजूद था। वो कहने लगा, आकिल बेटे, मैं एक बात बताना भूल गया था। तुम यूँ करना कि जब साहिल पर पहुँचो तो ये मछली समंदर में फेंक देना, ताकि तुम्हें फ़ौरन गैबी इमदाद हासिल हो जाए और तुम्हें इंतज़ार न करना पड़े। ये मसनूई और पत्थर की बनी हुई मछली समंदर की तह में पहुँचेगी और समंदर से बहुत बड़ा ख़जाना बाहर निकल कर तुम्हारे कदमों में आ पड़ेगा। उसके साथ ही बूढ़े ने अपने हाथ में पकड़ी पत्थर की छोटी सी मछली मेरे हवाले कर दी और रुखसत हो गया। इस बार भी वो मुसलसल मेरे बेटे नासिर की तरफ देखता रहा था। हम दोनों मियाँ बीवी बहुत खुश थे कि कुदरत हमारी मदद कर ही रहा है और हमें समंदर से ख़जाना मिलने वाला है। चनाचे खुशी के मारे हमें रात भर नींद न आई। आज सुबह मैं अपनी बीवी रज़िया और बेटे नासिर के साथ घर से यहाँ पहुँचा। मैंने मसनूई मछली समंदर में फेंकी। फिर हम बैठकर ख़जाना बाहर आने का इंतज़ार करने लगे।
ہمارے دل خزانہ ملنے کی خوشی میں تیزی سے دھڑک رہے تھے۔ میری بیوی رضیہ کہہ رہی تھی کہ خزانہ ملنے پر سب سے پہلے ہم اپنے لیے عالی شان محل بنوائیں گے، زیورات اور گھر کی چیزیں خریدیں گے، ناصر کے لیے جھولا اور کھلونے لیں گے۔ میں نے کہا کہ اس کے بعد میں تجارت کروں گا اور دوسرے ملکوں میں مال لے جانے کے لیے ایک بحری جہاز بنواؤں گا جس میں ہماری رہائش کا بھی اعلیٰ انتظام ہوگا۔ ابھی ہم یہی باتیں کر رہے تھے کہ اچانک سمندر سے ایک بہت بڑا ہاتھ نکلا اور ہماری طرف بڑھا۔ میں گھبرا کر پیچھے ہٹا مگر میری بیوی اور بچے کو اس نے نگل لیا۔ میں چیختا چلاتا سمندر میں کود پڑا اور اپنی بیوی اور بچے کو تلاش کرنے لگا۔ میں بار بار غوطہ لگا کر پانی کے اندر انہیں تلاش کرتا رہا مگر وہ نہ ملے۔ میں تھک کر پانی سے باہر نکل آیا اور صدمے سے بے ہوش ہو گیا۔ اب تم نے ہوش دلایا ہے، اتنا بتا کر عاقل لکڑہرا رونے لگا۔ عمرو حیران تھا کہ کیا ماجرا ہے، درویش کون تھا اور وہ ہاتھ کس کا تھا؟ اس نے عاقل سے پوچھا۔ اس درویش نے کہا، دونوں ملاقاتوں میں تمہارے بیٹے ناصر کے بارے میں تم سے کچھ کہا تھا؟ نہیں، صرف اسے دیکھتا اور مسکراتا رہا تھا۔ ابھی بے ہوشی کے دوران میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ درویش سمندر کے وسط میں کھڑا ہے اور میرے بچے کی طرف ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے پاس آنے کو کہہ رہا ہے، مگر ناصر انکار میں سر ہلاتا ہوا خوف زدہ انداز میں رو رہا تھا۔ پھر میں نے درویش کے ہاتھ کو لمبا ہوتے دیکھا جیسے وہ ناصر کو پکڑنا چاہتا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ مجھے تم دونوں ماں بیٹے کی ضرورت ہے، باپ کی نہیں۔ اس کی بات سن کر میری بیوی نے نفرت سے اس کی طرف تھوک دیا تھا۔ تب میں نے دیکھا کہ درویش غضبناک ہو گیا، غصے میں اس کی آنکھیں سرخ ہو گئیں۔ اسی لمحے مجھے ہوش آ گیا، عاقل نے بتایا۔ عمرو نے اندازہ لگایا کہ یہ کوئی طلسماتی چکر ہے۔ یقیناً وہ بوڑھا کوئی جادوگر تھا اور اسے عاقل کی بیوی اور بچے کی ضرورت تھی، جنہیں حاصل کرنے کے لیے اس نے انہیں سمندر سے خزانہ ملنے کا چکر دیا اور پھر کسی جادوئی ہاتھ کے ذریعے انہیں اغوا کر لیا۔ عاقل میاں، تم یہاں میرا انتظار کرو، میں دیکھتا ہوں کہ رضیہ اور ناصر کہاں ہیں۔ عمرو نے اٹھتے ہوئے کہا، میری واپسی تک یہاں سے مت اٹھنا۔ یہ کہہ کر عمرو نے اپنی زنبیل سے سلیمانی کانٹا نکالا جس کے ساتھ لمبی ڈوری تھی۔ اس نے کانٹا سمندر میں پھینک دیا اور انتظار کرنے لگا۔ چند لمحوں بعد ڈوری کو جھٹکا لگا اور عمرو نے کانٹا باہر کھینچ لیا۔ کانٹا ایک کچھوے کے منہ میں ہوا تھا۔ عمرو، خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو ورنہ میں مر جاؤں گا، کچھوے نے کہا۔ عمرو نے کہا، جب تم میرے سوالوں کا جواب نہ دو گے آزاد نہیں کروں گا۔ بولو، وہ درویش کون تھا جو عاقل سے ملا تھا، اور عاقل کی بیوی اور بچہ کہاں ہے؟ زندہ ہیں یا مر چکے ہیں؟ عمرو، وہ دونوں زندہ ہیں۔ درویش اصل میں طوفان جادوگر تھا۔ اسے جادو سے معلوم ہوا تھا کہ اگر وہ رضیہ سے شادی کرے اور اس کے بیٹے کے خون سے نہائے تو وہ کبھی بوڑھا نہیں ہوگا بلکہ نہاتے ہی جوان بن جائے گا اور اسے کبھی موت نہیں آئے گی۔ طوفان جادوگر کا محل سمندر کی تہہ میں ہے اور وہ کل رضیہ سے شادی کر کے ناصر کے خون سے نہائے گا۔ رضیہ اور ناصر اسی وقت اس کے محل میں ہیں۔ عمرو نے اس کے منہ سے کانٹا نکالا اور اسے پانی میں پھینک دیا۔ کچھوا پانی میں غائب ہو گیا۔ عمرو نے عاقل سے کہا، سن لیا تم نے عاقل، بڑے عقل مند بنتے تھے۔ درویش اصل میں جادوگر تھا۔ بہرحال تم فکر مت کرو، جو کام عقل سے نہ ہو سکے اسے میں عیاری سے سر انجام دیا کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر عمرو نے زنبیل سے سلیمانی چادر نکال کر اوڑھی اور عاقل کی نگاہوں سے غائب ہو گیا۔ سلیمانی چادر میں یہ خوبی بھی تھی کہ پانی اس پر نہیں پڑتا تھا اور چادر سے 1 فٹ دور ہی رہتا تھا۔ عمرو خدا کا نام لے کر سمندر میں کود پڑا اور گہرائی میں اترتا گیا۔ پانی اس سے 1 فٹ کے فاصلے پر رہا، چنانچہ عمرو کا نہ لباس بھیگا اور نہ سر اور نہ پاؤں گیلے ہوئے۔ جلد وہ سمندر کی تہہ میں جا پہنچا۔ وہاں ایک خوبصورت محل تھا مگر پانی اس محل کے چاروں طرف 2-2 فٹ دور تھا۔ محل کا دروازہ کھلا تھا۔ عمرو محل میں داخل ہی ہوا تھا کہ محل کے گرد پانی میں کئی مگرمچھ نمودار ہوئے اور چنگھاڑنے لگے۔ ان کا شور محل کے اندر سنائی دیا اور ایک کمرے سے ایک بوڑھا نکل آیا مگر عمرو اسے نظر نہ آیا۔ کیا بات میرے غلاموں، کیوں شور کر رکھا ہے؟ جادوگر نے محل کے دروازے پر آ کر مگرمچھ سے پوچھا۔ آقا، عمرو عیار آپ کے محل میں داخل ہو گیا ہے، ایک مگرمچھ نے بتایا۔ او جادوگر،
وہ جادوگر حیرت سے ادھر ادھر دیکھتا ہوا بولا، مگر مجھے تو نظر نہیں آیا۔ دیکھا تو ہم نے بھی نہیں، صرف اس کی بو سونگھی ہے، مگرمچھ نے کہا۔ شاید اس نے خود کو غائب کر رکھا ہے۔ یہ سن کر وہ جادوگر گھبرا گیا اور پلٹ کر تیزی سے ایک کمرے کی طرف بڑھا۔ عمرو بھی اس کے پیچھے چل دیا۔ جادوگر کمرے میں داخل ہوا ہی تھا، عمرو نے اندر جھانکا۔ کمرے میں عاقل کی بیوی رضیہ بیٹھی رو رہی تھی۔ 1 سالہ بچہ ناصر بھی رو رہا تھا۔ طوفان جادوگر نے غصیلے لہجے میں کہا، میں کہتا ہوں چپ ہو جاؤ، تمہیں مجھ سے شادی کرنا ہی پڑے گی تاکہ میں تمہارے بچے کے خون سے غسل کر سکوں، اور ہاں، یہاں عمرو عیار تو نہیں آیا۔ عمرو اندر داخل ہوتے ہوئے خنجر نکالا اور جادوگر کے پیچھے پہنچ کر بولا، بالکل آیا ہے، ظالم جادوگر۔ آواز سن کر طوفان جادوگر تیزی سے پلٹا اور عمرو نے اس کے سینے میں خنجر گھونپ دیا۔ جادوگر تڑپتا ہوا مر گیا۔ اس کے مرتے ہی سمندر کا پانی محل میں گھس آیا، مگر عمرو نے جلدی سے رضیہ کا ہاتھ پکڑ